नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज जो मैं आपके लिए अमल लाया हूँ बड़ा ज़बरदस्त पुरकशिश मखलूक को आप नज़र नहीं आएंगे। उसके लिए आपने क्या अमल करना है कि अगर आईने के सामने बैठकर ये पढ़ेंगे तो आपका चेहरा गायब हो जाएगा, तो समझ लीजिएगा काम हो गया। मखलूक से पोशीदा होने का अमल आज आपको मैं बताऊंगा। पहले मैं ये आपको बताऊंगा कि दुरूद पाक की कसरत किया करें। जब आप दुरूद पाक की कसरत करेंगे तो आपकी दुआ, आपका अमल, उसकी तासीर कमाल हो जाएगी। और ये जो मैं दुरूद पाक पढ़ता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, इस दुरूद पाक की एक तस्वीर पढ़ लिया करें। उस वक़्त तक आपको मौत नहीं आएगी जब तक आप अपनी नस्लों को तवांगर हो बनते हुए ना देखें। जब वो अमीर हो जाएंगी आपकी नस्लें, आप देखकर इस दुनिया से जाएंगे। जो भी आदमी अपनी रिज़्क़ को बढ़ाना चाहता है, दौलत को बढ़ाना चाहता है, उम्र को बढ़ाना चाहता है, वो इस दुरूद पाक की कसरत किया करे। वो क्या है? अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अच्छा दोस्तों, नंबर 2 आए, आज आपको मैं अमल, मखलूक से पोशीदा होने का अमल बताता हूँ। आपने 1 साल पुराने चने के दाने लेने हैं। तरीका बताने लगा हूँ। 1 साल चने के पुराने चने के दाने लेने हैं। कितने? 41 1 साल पुराने हों। हर दाने पर आपने सूरत यासीन पढ़नी है। बावुज़ू होकर जाए नमाज पर बैठ के खुशबू लगाकर गुस्ल करके नीयत को साफ करके अपने लिए, सब मखलूक के लिए आपने हर दाने पर 1 दफा सूरह यासीन पढ़नी है। जब आप 41 दानों पर सूरह यासीन पढ़ लेंगे, अगर तो आप जिम्मेदार हैं तो फिर आपने को पहली वगैरह में उसे बो दें। अगर आप जिम्मेदार नहीं हैं तो बड़ा सा गमला ले लें। उस गमले में ज़ख़ीर मट्टी नर्सरी से लेकर उसमें इन दानों को डाल दें। अब ये 41 दाने आपने डाल दिए हैं। आप रोजाना आपने 1 दफा बावुज़ू होकर उस गमले के पास, उस पैली के पास, उस क्यारी के पास बैठकर सूरह यासीन 1 दफा पढ़ ली है। ये दाने 2 से 3 महीने में जाके तैयार होते हैं। जब इसका शगुफा निकल आए, आपने इनको जड़ों से उखाड़ लेना है। फिर पानी से जड़ें इसकी धो देनी है। इसके पत्ते और जो ऊपर वाली शाखें होंगी वो निकाल के दबा दीजिएगा मिट्टी में। इसकी जड़ को संभाल के रखना है। रोजाना उस क्यारी गमले के पास सूरह यासीन 1 दफा पढ़नी है। दोस्तों, उस जड़ को, अब जड़ आपके हाथ में आ गई, 2-3 महीने आपने सब्र किया इस अमल के लिए।
لیکن اس عمل کے لیے سب سے پہلے نظریہ اچھا ہونا، مخلوق کی بھلائی، کسی کا نقصان نہیں کرنے کے لیے، پھر یہ عمل آئے گا، ورنہ عمل ساری عمر آپ کے پاس نہیں آئے گا۔ جائز نماز پر بیٹھ جانا ہے، ہاتھ میں اس جڑ کو لے لینا ہے، سامنے شیشہ رکھ لینا ہے، آئینہ رکھ کے سامنے آپ نے سورہ یاسین اتنی دفعہ تو پڑھی ہوگی تو زبانی یاد ہو جائے گی، آپ نے سورۃ یاسین پڑھنا شروع کر دینی ہے۔ پڑھتے پڑھتے آپ کا جب چہرہ آئینے میں نظر آنا ہٹ جائے گا تو آپ سمجھ جائیے گا الحمدللہ میری ساری محنت کا آرامد ہوئی، اس کی ساری تاثیرات مجھے مل گئی۔ آپ نے کا چہرہ غائب ہو جائے گا۔ اس کے بعد جب تھوڑی دیر بعد آپ نے پھر درود ابراہیم پڑھنا شروع کر دینا تو انشاءاللہ تعالیٰ درود ابراہیم سے آپ کا چہرہ دوبارہ نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ یہ عمل کسی غلط جگہ نہیں استعمال کرنا، ہاں اللہ نہ کرے کہیں دشمنی ہے، کہیں ایسی مصیبت پڑ گئی ہے، وہاں پڑھ کر آپ گزر سکتے ہیں۔ اس جڑ کو آپ ٹوپی کے اندر رکھ سکتے ہیں، اپنی جیب میں رکھ سکتے ہیں۔ جب مصیبت کہیں پڑ گئی، پریشانی پڑ گئی، آپ نے سورہ یاسین پڑھنا شروع کر دینی ہے، آپ مخلوق سے پوشیدہ ہوتے جائیں گے۔ دوستو، کوئی بھی عمل کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے کہ اللہ مجھے اس کی تاثیر دے، میں اس مخلوق کی خدمت کر سکوں۔ پیارے دوستو، میرے عمل کے بعد میرا کام ہے آپ کو ایک تعلیم دینی۔ کیا تعلیم دینی؟ کیونکہ میں خود ایک طالب علم ہوں، اپنے آپ کو بھی سمجھاتا ہوں اور آپ کو بھی سمجھاتا ہوں، ماں باپ کی خدمت کرنی ہے۔ ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ، میں نے اپنی والدہ کو سخت دھوپ میں حج کرایا ہے، اپنے کندھے پہ بٹھا کر، تو کیا میرا حق ادا ہو گیا ہے؟ فرمایا او پگلے، 9 ماہ جب ماں اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، جب اس کی دردیں اٹھتی ہیں تو ایک درد کا حق نہیں ادا کر سکا۔ دوستو، ماں باپ کا بہت حق ہے۔ یہ کیوں سنا رہا ہوں؟ مجھے آج ہی ایک جگہ سے پتا چلا کہ بیوی کے سامنے ماں کو آدمی نے تھپڑ مار دیا۔ او بدبخت، اس ماں کیوں تم تھپڑ مارا بیوی کے سامنے؟ بیوی کا بھی احترام ضروری ہے، لیکن ماں کا احترام اپنی جگہ۔ پتہ نہیں کیوں یہ نفسا نفسی کا عالم ہے، عورت کی دشمن بن گئی ہے۔ اس لیے مردوں کو چاہیے گھر میں ترغیب دیا کریں، آئیں السلام علیکم، والدہ کو کیا، ٹانگیں دبائی، بیوی کو پتا کہ ماں باپ کی یہ ٹانگیں دباتا ہے اور میں نے بھی اس کا ادب کرنا ہے، اس کا بھی احترام کرے اور ماں باپ کا بھی کرے، ورنہ اولڈ ہوم بھی بھرے جا رہے ہیں۔ تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آج اپنے ماں باپ کے ساتھ آپ کریں گے، کل وہ آپ کے ساتھ کریں گے، آپ کی اولاد آپ کے ساتھ یہی انجام کرے گی۔ ہر سزا دنیا کی آخرت میں ملے گی، لیکن ماں باپ کی نافرمانی کی سزا وہ اللہ پاک دنیا میں دے کر دکھاتا ہے۔ دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو سبسکرائب کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔